नाजरीन आदाब। मौर्रखा 5 नवंबर 2023 मुताबिक 19 रबीउल सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। गजा पर इसराइली फ़ज़ाई और ज़मीनी हमलों में मज़ीद शिद्दत आ गई है और अब तक 9400 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। ताज़ा तरीन पेशरफ्त में फ़लस्तीनी मीडिया ने इसराइली बमबारी की इत्तला दी, जिसमें गजा शहर में बच्चों के लिए अन्नासिर अस्पताल के दाखिली दरवाजे और पट्टी के जनूब में रफ़ह में महलों के वाटर सप्लाई के टैंकों को निशाना बनाया गया। इसराइली फ़ौज के तैयारों ने गजा की पट्टी के कई इलाकों पर दोबारा बमबारी की। इसराइल की बमबारी से गजा में कायम अक़वाम मुत्तहिदा का स्कूल भी निशाना बन गया, जहाँ फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत ने बताया कि इस हमले में 20 अफराद जाँ बहक हुए हैं। मगरबी नेपाल में जुमे की आधी रात से ऐन कबल 6.4 शिद्दत के शदीद ज़लज़ले के बाद अब तक 157 अफराद हलाक हो गए हैं। मलबे तले दबने की वजह से कई लोग शदीद ज़ख्मी भी हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में दाखिल कराया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ नेपाल के मगरबी सूबे का जिला जाजरकोट था। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक इसकी गहराई 18 किलोमीटर यानी 11 मील थी। हुक्काम का कहना है कि ज़लज़ले की शिद्दत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन इलाके में तामीरात के ख़राब मेयार की वजह से नुकसानात और हलाकतों की तादाद ज़्यादा होने का खदशा है। अरबपति ताजिर और रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर मुकेश धीरूभाई अंबानी को ईमेल पर जान से मारने की ताज़ा धमकियां मिली हैं। इस बात की मुंबई पुलिस ने शनिवार को तस्दीक भी की है। पुलिस के मुताबिक अंबानी को ताज़ा ईमेल में गुज़श्ता दिनों दी गई धमकी का तज़किरा करते हुए 400 करोड़ रुपए की रकम का मुतालबा किया गया है। धमकी आमेज मेल में इस बार सनअतकार को पिछली धमकियों को नज़रअंदाज करने के संगीन नताइज से भी खबरदार किया गया है। मुंबई पुलिस ने कहा कि सनअतकार मुकेश अंबानी को 31 अक्टूबर और 1 नवंबर के दरमियान 2 धमकी आमेज ईमेल मौसूल हुए, जिनमें मेल भेजने वाले ने 400 करोड़ रुपए का मुतालबा किया था। पुलिस और मुंबई क्राइम ब्रांच मामले की जांच कर रही है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने हफ्ते के रोज बरतानवी वज़ीर आज़म को टेलीफोन किया, जिसमें दोनों लीडरों ने मगरबी एशिया की बिगड़ती हुई सूरत हाल, दहशतगर्दी, शहरियों की हलाकत पर गहरी तशवीश का इजहार करने के साथ साथ इलाकाई अमन सलामती, इस्तेहकाम और इंसानी इमदाद जारी रखने की ज़रूरतों पर इत्तेफाक किया। वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक दोनों लीडरों ने तिजारत, सरमायाकारी, उभरती हुई टेक्नोलॉजी, दिफा, सलामती, सेहत और दीगर शोबों समेत दो तरफा जामे स्ट्रेटजिक शराकतदारी को मजबूत बनाने के लिए कोशिशें जारी रखने के अज़्म का इयादा किया। वज़ारत ख़ारिजा ने कहा कि दोनों रहनुमाओं ने मगरबी एशिया के खित्ते में रूनुमा होने वाली पेशरफ्त और इसराइल और हमास के दरमियान तनाज़ात पर भी तबादला ख्याल किया। छत्तीसगढ़ में आज कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने जगदलपुर में जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि वो यानी बीजेपी लीडर कबायली नौजवानों पर पेशाब करते हैं और फिर उसका वीडियो वायरल करते हैं। वो कबायलियों को दिखाना चाहते हैं कि उनकी जगह कहाँ होनी चाहिए। राहुल गांधी ने कहा कि आपके लिए लफ्ज़ वनवासी ईजाद किया गया है, जबकि आपको लफ्ज़ आदिवासी से मुखातब किया जाना चाहिए, जो कि एक इनकलाबी लफ्ज़ है। आदिवासी का मतलब है वो जो इस मुल्क के पहले मालिक हैं। राहुल गांधी ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के उस बयान पर तनकीद करते हुए कि ज़ात पात की मर्दमशुमारी के बजाय गरीबों के लिए सिर्फ एक ज़ात है, कहा कि जब गरीबों के लिए सिर्फ एक ही ज़ात है तो फिर उनकी ज़ात का तयन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हर जलसे में मोदी का खुद को ओबीसी कहने की क्या ज़रूरत है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने हफ्ते की सुबह गोरखनाथ मंदिर अहाते में लगे जनता दर्शन में तकरीबन 300 लोगों से मुलाकात करके उनकी फरियादों को सुना। इस दौरान ज़मीन पर कब्जा किए जाने से जुड़ी शिकायतों पर उन्होंने अफसरान को हिदायत दी कि ज़मीन पर गैर कानूनी कब्जा करने वाले, कमज़ोरों को उजाड़ने वाले किसी भी सूरत में बख्शे न जाएं। एक खातून को वज़ीर आला ने यकीन दिलाया कि उनकी ज़मीन को कब्जे से पाक कराने के साथ साथ उन्हें रिहाइश गाह भी फराहम की जाएगी। गोरखनाथ मंदिर अहाते के महंत दिग्विजयनाथ स्मृति भवन के सामने कुर्सियों पर बैठाए लोगों तक वो खुद पहुंचे और एक एक करके सबके मसाइल को सुना। समाजवादी पार्टी पर निशाना साधते हुए अपना दल एस की सदर और मरकजी वजीर अनुप्रिया पटेल ने आज कहा कि पिछड़ों, दलित और कबायलियों के मफाद का दिखावा करने वालों ने कांग्रेस की साबिका हुकूमत में इत्तेहादी जमात होते हुए भी समाज के इस तबके की हिमायत नहीं की और न ही खुद की सरकार में ज़ात पर मर्दमशुमारी की वकालत की। पार्टी के यौम तासीस के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि एसपी का दलित, पिछड़ा और अक़लियतों के तई हमदर्दी दरअसल एक दिखावा है। पीडीए की वकालत करने वाली एसपी को बताना चाहिए कि मरकज़ की कांग्रेस हुकूमत के दौरान उन्होंने इस मसले को क्यों नहीं उठाया, जबकि वो मरकज़ में इत्तेहादी किरदार में थी।
ترکی کے سفیر برائے ہندوستان کے دعوت نامے پر ان کی نئی دہلی واقع رہائش گاہ پر ترکی جمہوریہ کے اعلان کی 100 سالہ تقریبات میں شرکت کرتے ہوئے سابق کارگزار وزیر اعلیٰ اتر پردیش اور انڈو ٹرکش فرینڈشپ اینڈ کلچرل سوسائٹی کے قومی صدر ڈاکٹر عمار رضوی نے ترکی صدر اور تمام باشندگان کو مبارکباد پیش کی۔ ڈاکٹر رضوی نے ترکی سفیر کی رہائش گاہ پر منعقدہ ایک شاندار تقریب میں ہند و ترکی کے قدیم سیاسی، ثقافتی اور تجارتی روابط کو مزید مضبوط بنانے کی جانب کوشش کرنے کے لیے دونوں ممالک سے گزارش کی۔ جامعہ ہمدرد کے سابق صدر حکیم عبدالباری فلاحی کی شخصیت تحقیقی مزاج کی حامل تھی، تاریخ طب پر گہری نگاہ رکھتے تھے، نیز طبی ادب کے حوالے سے ان کا تنقیدی شعور بھی غیر معمولی تھا۔ قدیم طبی کتابوں کے تراجم کے سلسلے میں ان کی خدمات تا دیر یاد رکھی جائیں گی۔ ان خیالات کا اظہار دنیا طب کے نامور محقق اور CCRUM کے سابق ڈپٹی ڈائریکٹر حکیم وسیم احمد اعظمی نے فارغین جامعۃ الفلاح کی طرف سے حکیم عبدالباری کی یاد میں منعقد تعزیتی جلسے میں صدارتی خطاب کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ قدروں کے آدمی تھے، اسی لیے مجھے اپنے ایک اچھے دوست کے کھو جانے کا غم ہے۔ اسٹیٹ تکمیل الطب کالج اینڈ ہاسپٹل لکھنؤ میں 29 ستمبر سے منعقد آیوروید بیداری پروگرام کے تحت موجودہ وقت میں آیوروید کی اہمیت اور ضرورت کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کالج کے سیمینار ہال میں کیا گیا۔ جلسے کی صدارت پروفیسر نفاست علی انصاری نے کی۔ مقرر خاص پروفیسر کمل سچدیو نے صحت اور غذا کے تعلق سے کلیدی خطبہ پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ انسانی جسم کی نشو و نما میں غذائی طرز عمل کی بڑی اہمیت ہے۔ صحت مند جسم کے لیے اشیاء کے ساتھ ساتھ خوراک کا نظم اور جسمانی قوت کو بڑھانے اور گھٹانے میں اس کا بڑا دخل ہے۔ صدارتی خطبہ پیش کرتے ہوئے پروفیسر نفاست علی انصاری نے کہا کہ موجودہ وقت میں بین الاقوامی سطح پر آیوش طریقہ علاج اور تدبیر علاج سے بڑی تعداد میں عوام الناس اس کے فوائد حاصل کر رہے ہیں۔ عہدنامہ کے جہان نما صفحے کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوتریس نے غزہ میں ایمبولینس پر اسرائیلیوں کے حملوں پر افسوس اور دکھ کا اظہار کیا ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ شفا اسپتال کے باہر ایمبولینس کے قافلے پر اسرائیلی حملے سے انتہائی رنجیدہ ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اسپتال کے باہر لاشوں کو پڑے ہوئے دیکھنا بہت خوفناک ہے۔ انہوں نے فوری طور پر تنازع کو روکنے کا مطالبہ بھی کیا۔ غزہ کی وزارت صحت نے تصدیق کی ہے کہ الشفا اسپتال کے باہر ایمبولینس پر حملے میں شہید ہونے والوں کی تعداد 15 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب سابق یونانی وزیر خزانہ نے بھی کہا ہے کہ غزہ میں ایمبولینس پر حملہ جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی ہے۔ حزب اللہ کے سربراہ نے جمعہ کی شام بیروت میں مظلوم فلسطینی عوام کے حامیوں کے اجتماع سے خطاب میں کہا کہ زبان غزہ اور غرب اردن کے عوام کی استقامت اور پائیداری کی تعریف سے قاصر ہے۔ انہوں نے استقامتی فلسطینی محاذ کے طوفان الاقصی آپریشن کے بارے میں کہا کہ یہ آپریشن 100% فلسطینی آپریشن ہے، جس کی منصوبہ بندی اور تیاری کرنے والوں نے استقامتی محور سے بھی اس کو خفیہ رکھا تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ آپریشن اتنا دلیرانہ اور اتنا کامیاب تھا کہ اس سے ایسا سیکورٹی، فوجی، سیاسی اور نفسیاتی زلزلہ آیا ہے کہ جس کے آثار صہیونی حکومت پر ہمیشہ باقی رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ صہیونی حکومت کچھ بھی کر لے، اس عظیم آپریشن کے اثرات اور نتائج کو کم نہیں کر سکتی۔ حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کے بیان پر اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو نے کہا کہ کسی بھی غلطی کی گنجائش نہیں ہے، غلطی کی تو ایسی قیمت چکانی پڑے گی جس کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ دوسری جانب وائٹ ہاؤس کا بھی کہنا ہے کہ حزب اللہ کو اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ کا غلط فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ امریکہ اس تنازع کو لبنان تک پھیلا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ نے خطاب میں اسرائیل کو خبردار کیا تھا کہ اگر اس نے لبنان پر حملہ کیا تو وہ سب سے بڑی حماقت کا مرتکب ہوگا۔ سعودی عرب نے ہندوستان میں کھیلی جانے والی انڈین پریمیئر لیگ یعنی IPL میں اربوں ڈالر کے شیئرز خریدنے میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب کی نظریں انڈین پریمیئر لیگ میں $30 ملین کے شیئر پر ہیں۔ اس حوالے سے سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اس کے شیئر کی خریداری میں دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے مشیروں کے ذریعے ہندوستانی حکومتی عہدیداروں سے رابطہ کیا ہے۔ اس بات چیت کا سلسلہ اس وقت شروع ہوا تھا جب ولی عہد نے گزشتہ ستمبر میں ہندوستان کا دورہ کیا تھا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے مطابق ملک میں آئندہ عام انتخابات 8 فروری 2024 کو منعقد کیے جائیں گے۔ یہ بات ECP کے وکیل نے آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ایک بیان میں کہی۔ سپریم کورٹ نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد 90 دن کے اندر انتخابات کرانے سے متعلق دائر درخواستوں کی سماعت جمعرات 2 نومبر کے روز کی۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے دوران سماعت استفسار کیا کہ کیا انتخابات کے انعقاد کے معاملے پر صدر مملکت کو آگاہ کیا گیا ہے۔ اس پر الیکشن کمیشن کے وکیل کا کہنا تھا کہ ان کا ادارہ صدر مملکت کو آن بورڈ لینے کا پابند نہیں ہے۔ اودھ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔